कुर्बानी वाजिब है, नमाज फ़र्ज है। तो कुर्बानी का बहुत ज़्यादा ध्यान रखने वाला अगर नमाजी ना हो तो फिर इसका मतलब है उसने कोई कमाल काम। इसलिए हज़रत बाबा बुल्ले शाह साहब ने कहा था कि तुसी नफ्स ते छुरी फेरदे नहीं, बस दुंबे कीती जांदे हो। फर्ज भुलाई बैठे हो ते नफला नीती जांदे हो। और दसो ते सही बुल्ले शाह नू ये की कीती जांदे हो। कुर्बानी एक इबादत है। इबादत का हमेशा फ़लसफ़ा यही होता है कि वो महज अल्लाह की रज़ा के लिए की जाए तो काबिल कबूल होती है। जिस तरह गैरों को मुसलमान करना बड़ी अहम ज़िम्मेदारी होती है, इसी तरह मुसलमानों की तरबियत करना भी बहुत अहम ड्यूटी होती है। कुरान मजीद ने लफ्ज़ तज़किया के साथ उस तरबियत को याद किया है जिस तरबियत की रोशनी में मुसलमान एक खूबसूरत मुसलमान बनता है। इस्लाम के अंदर जितनी भी इबादत हैं वो किसी मखसूस पूजा पाठ का नाम नहीं है। वो बाकायदा अपने पीछे हिकमत रखती हैं, फ़लसफ़ा रखती हैं और उसके बहुत सारे पिन्हा इसरार और रमूज़ भी होते हैं। कुर्बानी हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से शुरू है। कुरान मजीद फरमाता है कि जनाब आदम अलैहिस्सलाम के बेटों ने कुर्बानियाँ दी थी, एक की कबूल हो गई थी और दूसरे की कबूल नहीं हुई। हर उम्मत में किसी न किसी तरह कुर्बानी मौजूद रही है। और फिर हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने तो इस कुर्बानी को बामे उरूज अता फरमाया, उरूज दिया है कुर्बानी को। तो कुर्बानी एक इबादत है। मुसलमानों के अंदर, इस्लामी ममालिक के अंदर, चूँकि तमाम इस्लाम की जितनी भी इबादत हैं वो ज़ौक़ शौक़ से और एहतमाम के साथ अदा की जाती हैं, तो बाज़ जगहों पर फिर उसके अंदर वो ख़ास कैफियत नज़र नहीं आती जो मुसलमानों के अंदर होना चाहिए। अल्लाह तबारक व तआला सिर्फ़ उस अमल को कबूल फरमाता है जो महज अल्लाह की रज़ा के लिए किया जाए, जिसमें थोड़ी सी भी दुनियादारी का शायबा हो और कहीं किसी मकाम पर थोड़ा सा भी तफाखुर मौजूद हो, थोड़ा सा भी दिखलावा हो। दिखलावा नहीं, मैं कह रहा हूँ थोड़ा सा भी हो, तो वो अमल बारगाह खुदाबंदी के काबिल नहीं रहता। कुरान मजीद फरमाता है कि कुल इन्ना सलाती व नुसुकी व महयाया व ममाती लिल्लाहि रब्बिल आलमीन। महबूब अलैहिस्सलाम आप फरमाएं, यानी सरकार वो कहेंगे तो वो बात उम्मत के लिए दस्तूर बन जाएगी। ए महबूब आप ये फरमा दें कि बेशक मेरी नमाज, मेरी कुर्बानियाँ, मेरी हयात, मेरा दुनिया से जाना लिल्लाहि रब्बिल आलमीन, उस रब के लिए है जो दो जहानों को पालने वाला है, जो तमाम आलमीन का पालने वाला है, उसके लिए। जब तक ये फ़लसफ़ा पीछे मौजूद नहीं रहता कि खालिस अल्लाह की रज़ा के लिए। और फिर कुरान मजीद ने कुर्बानी का हुक्म सिर्फ उम्मत को नहीं दिया, रसूल करीम अलैहिस्सलाम भी कुर्बानी करते। हुजूर पर ज़कात फ़र्ज़ नहीं है, इसलिए कि कभी इतना माल ही जमा नहीं हुआ कि वो निसाब को पहुंचता। लेकिन कुर्बानियाँ तो दो दो करते थे रसूल करीम, दो दो कुर्बानियाँ फरमाते। और 10 साल हुजूर मदीना शरीफ में क़याम पजीर रहे, हर साल रसूल करीम ने कुर्बानी दी, हर साल। अल्लाह ताला ने नबी पाक अलैहिस्सलाम को 7 औलादें अता की, 3 बेटे 4 बेटियाँ। चारों बेटियां जवान हुई, उनकी औलादें हुई, और तीनों बेटे छोटी उम्रों में विसाल कर गए। जब सरकार के तीसरे बेटे का विसाल हुआ है तो दुश्मन ही होता है। दुश्मनों को ज़्यादा मुतमईन करने की कोशिश भी नहीं करनी चाहिए, इसलिए कि जो दुश्मनी पे उतर आते हैं ना, वो फिर इस तरह करते हैं कि वो हर चीज़ के साथ इख्तलाफ बराए इख्तलाफ ही करते हैं। वो बड़े कम दुश्मन होते हैं, तो दुश्मन भी हों पर ख़ानदानी किस्म के हों, हर एक बात पर एतराज़ ना करें, शिकस्त खाए
تو شرم سے پانی پانی ہو، دعا کرو کہ دشمن بھی خاندانی ہو۔ لیکن وہ دشمن اس طرح کے تھے کہ ہر بات پر اختلاف، ہر بات پر شدت۔ تو حضور کے بیٹے وصال کر گئے تینوں، انہوں نے کہنا شروع کر دیا معاذ اللہ ثم معاذ اللہ، نقل کفر کفر نہ باشد۔ انہوں نے یہ کہنا شروع کر دیا کہ یہ تو ابتر ہے، معاذ اللہ، جڑ کٹ گئی، بے نام و نشان ہو گئے، معاذ اللہ ثم معاذ اللہ۔ قربان جائیں، اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید کو نازل فرمایا، فرمایا محبوب انا اعطیناک الکوثر، ہم نے تو آپ کو خیر کثیر عطا فرمائی ہے، ہم نے تو خیر کثیر دی ہے۔ آپ ہمارے ایک بزرگ تھے، وہ اس کا ترجمہ کیا کرتے تھے، اے محبوب اساں توانو جیڑی خیر بھی دیتی ہے چوکھی کر کے دیتی ہے۔ امت دی ہے تو کمال، امت میں اولیاء تو کمال، صلحاء تو کمال، صحابہ تو کمال، اولاد رسول تو کمال۔ تیری نسل پاک میں ہے بچہ بچہ نور کا، تو ہے عین نور تیرا سب گھرانہ نور۔ ہم نے تو آپ کو خیر کثیر دی ہے محبوب، خیر دی اور کثرت کے ساتھ دی ہے۔ اب اس کے شکرانے میں مالک کی بارگاہ سے تقاضا کیا ہے؟ ہم نے آپ کو خیر کثیر دی، اب آپ یہ کریں کہ فَصَلِّ لِرَبِّكَ وَانْحَرْ، آپ اپنے رب کے لیے نماز پڑھیں اور قربانی کریں۔ اِنَّا شَانِئَكَ هُوَ الْأَبْتَرُ، آپ کا دشمن ہی ابتر ہے، بے نام و نشان ہے، جڑ کٹا ہے، دشمنی۔ کبھی کسی نے دعویٰ کیا ہے معاذ اللہ کہ میں ابو جہل کی اولاد ہوں، میں یزید کی اولاد ہوں؟ کرتے ہیں لوگ دعویٰ۔ جڑیں کٹ گئیں محبوب کے دشمنوں کی، لیکن رہے گا یوں ہی ان کا چرچا، رہے گا یوں ہی ان کا، رہے گا یوں ہی ان کا چرچا رہے گا، پڑے خاک ہو جائیں جل جانے والے، کچھ ہاتھ نہیں آئے گا، ان کا چرچا ہو رہا۔ تو خیر کثیر دینے کے بعد جو تقاضا کیا وہ یہ کہ فَصَلِّ لِرَبِّكَ وَانْحَرْ، نماز پڑھیں اور چلیں۔ روک کے آپ سے سوال کرتے ہیں، بڑے الحمدللہ ذوق سے قربانی ہوتی ہے، بہت سارے لوگ سڑکوں پہ بیٹھے ہیں جانور لیے، خریدنے والے بھی رات کو ٹائم نکال کے ڈیوٹیاں کر کے سب جاتے ہیں، ایک بیچنے والے، خریدنے والے، یہ سارے نمازی بھی ہیں۔ تو قربانی سے پہلے تو نماز کا حکم ہے، نماز فرض ہے، قربانی واجب ہے۔ ایک صحابی کہتے ہیں میرے ماموں نے عید کی نماز سے پہلے قربانی کر لی، جانور بھی قربانی کی نیت سے خرید رکھا ہوگا، ارادہ بھی قربانی کا تھا، پر نماز سے پہلے قربانی کر لی۔ نبی کریم علیہ السلام نے فرمایا یہ گوشت ہے، قربانی نہیں۔ پہلے نماز ہوگی عید کی، فَصَلِّ لِرَبِّكَ وَانْحَرْ، ترتیب یہ ہے قرآن پاک کی کہ پہلے نماز، پھر عید والے دن بھی پہلے عید کی نماز ہوگی، اس کے بعد قربانی ہوگی۔ تو فرمایا گوشت ہے یہ، گویا اسے حرام نہیں کرتے، کھا لے گوشت سمجھ کے، پر یہ قربانی نہیں۔ قربانی فقط جانور ذبح کرنے کا نام نہیں، رب رسول کا حکم ماننے کا نام قربانی ہے۔ جانور کی عمر بھی وہ ہو جو شریعت نے رکھی ہے، اس میں خوبیاں بھی وہ ہوں جو شریعت نے رکھی، ٹائم بھی وہ ہو ذبح کرنے کا جو دین نے طے کیا ہے، پھر قربانی ہوگی، اور نیت بھی تقرب الہی کی ہو۔ ہمارے ہاں تو قربانی کو نا جی، میں چونکہ الحمدللہ کافی سارے جانور آنے ہوتے ہیں یہاں قربانی کے لیے، تو میں ذرا پہلے بچوں کو کہتا ہوں، دوستوں کو، کہ یار جانوروں کا بندوبست کرو، تو ہمیں ہر سال لوگ مشورہ دیتے ہیں، کہتے منڈی ویکھ لو، آخر تے نا کئی یاری بالکل کم سستا ہو جاتا ہے۔ میں کہ نہیں، آخر ویکھنے دی مثلاً کی مجبوری ہے؟ کیا آپ تماشا دیکھنا چاہتے ہیں؟ کئی باری جی بالکل گاہک ہی نہیں ہوتا، جانور سستا ہو جاتا ہے۔ تو میں تو سمجھتا ہوں کہ میں تو بالکل قائل نہیں ہوں اس بات کا کہ جو بیچارے 2 سال سے جانور پال رہے ہیں وہ بالکل بیچارے کہیں کہ اب بیکی نہیں رہا تو ضائع کر دو۔ ہم تو نہیں چاہتے کسی مسلمان کا بھی دیوالیہ نکل جائے، اور اگر آپ کا خیال ہے آخر میں سستے ہو بھی جائیں گے، تو ہم نے تو جتنے بھی خرچ کیے سارے اللہ کی رضا کے لیے کیے۔ 4, 5, 10 ہزار زیادہ چلا گیا تو اپنے لیے تھوڑا کیا ہے، اس کے لیے کیا ہے۔
یہ قرآن پاک نے فلسفہ بیان کیا. اس آیت کو ہر مسلمان کو یاد رکھنا چاہیے. رب فرماتا ہے نہ اللہ کی بارگاہ میں ان جانوروں کا گوشت پہنچتا ہے نہ خون پہنچتا. یہ جانور ذبح کرتے وقت تمہارے دلوں میں جو تقوی ہوتا ہے وہ تقوی رب کی بارگاہ میں پہنچتا ہے. صحاح ستہ میں حدیث میں لفظ موجود ہیں. حضور نے فرمایا خوش دلی سے قربانی کرو, خوش دلی سے جانور اللہ کی راہ میں پیش کرو, خوش دلی سے. تو آپ کیا دیکھنا چاہتے ہیں آخر میں؟ ایک دفعہ ایک دوست مجھے کہنے لگے آپ کو بڑی سعادت ملتی ہے حرم شریف جانے کی, مجھے بتائیں جس وقت وہاں رش ذرا کم ہو نا حرم میں, میں نے تب جانا عمرہ کرنے. میں نے اسے کہا اللہ خیر کرے, وہاں کیوں رش کم ہو جی؟ اس کی کیا وجہ ہے؟ 1.25 ارب مسلمان ہیں, وہاں تو ہر وقت رونق لگی رہنی چاہیے. روزے دے دوالے نے غلاماں دیاں ٹولیاں, اور ویکھو ایک پیا سندا ہے کروڑاں دیاں بولیاں. کیوں رش کم ہو جی؟ وہاں تو زیادہ ہونا چاہیے. ہر وقت مسلمان ہو, لب واہ ہیں, آنکھیں بند ہیں, پھیلی ہیں جھولیاں. کتنی مزے کی بھیک تیرے پاک در کی ہے. اور پھر کہتے ہیں ماہ مدینہ اپنی تجلی عطا کرے. یہ ڈھلتی چاندنی تو پہر 2 پہر کی ہے, حضور مہربانی کرے. تو میرے بھائی قربانی کا فلسفہ آپ سمجھے. فربا جانور, سونا جانور, خوبصورت جانور خوش دلی سے ذبح کریں, اور جو نہیں کر سکتے وہ بھی خوش رہیں. ان کی طرف سے حضور نے کر دیا ہے. 2 جانور حضور لاتے تھے, فرمایا ایک میری طرف سے ایک میری امت کی طرف سے. سیدہ طیبہ طاہرہ ام المومنین سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتی کالا مینڈا حضور لائے, پیر بھی کالے, اس کا چہرہ, اس کا پیٹ بھی, وجود بھی کالا. پھر حضور نے مجھے بلایا, میں حاضر ہوئی تو فرمایا عائشہ یہ چھری لو اور اس کو تیز کرو پتھر پر. فرماتی ہیں میں نے چھری کو پتھر پر تیز کیا, رسول کریم نے خود دست مبارک سے جانور ذبح کیا. اور حضور فرمانے لگے کہ اللہ یہ میری طرف سے بھی قبول فرما, میری اولاد کی طرف سے بھی قبول فرما, اور میری امت کی طرف سے بھی قبول فرما. اور بڑے خوش نصیب ہیں وہ جن کی طرف سے رسول کریم نے قربانی فرمائی. تو میرے عزیز خوش رہیں, خوش دلی سے کریں. کام تھک کے بھی ہو ہی جاتا ہے, پریشان ہو کے بھی ہو ہی جاتا ہے. لو انہیں بھی ایک خرچہ پہ گیا معاذ اللہ, اس طرح بھی ہو ہی جاتا ہے. لیکن اگر بندہ ذرا ذوق سے لے تو لطف لے, ذرا اس کا ذرا مزہ اس کو آئے, تو پھر ذرا طبیعت دوبالا ہو جاتی ہے. خوش دلی سے خوبصورت کر کے قربانی کی جائے. نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کو اتنا پیار تھا اس عمل خیر کے ساتھ کہ حضور سیدہ فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہ سے فرمانے لگے بیٹا یہاں ذرا میرے قریب نہیں آ جاتی؟ یا رسول اللہ کیا ہوا؟ فرمایا میں تیرا قربانی کا جانور ذبح کرنے لگا. سیدہ فرماتی ہے میں قریب آ گئی تو کریم فرمانے لگے فاطمہ جو آدمی قربانی دیتا ہے اس کا خون کا قطرہ بعد میں زمین پہ گرتا ہے, اللہ تعالیٰ ذبح کرنے والے کے گناہ پہلے معاف فرما دیتا ہے. 70 گنا زیادہ اللہ اس کا وزن کر کے قیامت میں اجر عطا کرے گا. قربان جاؤں سیدہ پاک کے, کیا پیار ہے حضور کی امت سے. عرض کرنے لگی یا رسول اللہ یہ فضیلت صرف اہل بیت کے لیے, یہ ساری امت کے لیے؟ تو حضور خوش ہو گئے, فرمایا نہیں میری ساری امت کے لیے, یہ سب کے لیے فضیلت ہے, یہ سب کو ملے گا اعزاز. تو خوش دلی سے قربانی, ذوق سے قربانی. چلو نام بھی لے لے دی فوٹو سٹیٹس تے لگے گی تو کچھ نہیں ہونے لگا. کیا خیال ہے آپ کا؟ نام بھی اگر بھینس کے ساتھ اور گائے کے ساتھ فوٹو آئے گی تو کوئی ایسا مسئلہ کہاں؟ قوم ساری الجھ گئی ہے, اللہ جانتا ہے. اتنی غیر سنجیدگی ٹھیک نہیں ہوتی. اس طرح پھر انسان خوابوں کی دنیا کا آدمی ہو جاتا ہے, وہ کسی اور دنیا میں زندہ ہوتا ہے. حقیقت حال والے لوگ یہ طریقہ اختیار نہیں, یہ غیر سنجیدگی ہے. آپ سنجیدہ رہیں, آپ نے قربانی دینی ہے اللہ کی رضا کے, اس میں جس حد تک ہو سکے. اور یہ اخلاص ہوتا کیا ہے؟ اخلاص کے بڑے لوگوں نے تشریح کی, پر امام قرطبی کا قول بھا گیا میرے دل کو. امام قرطبی فرماتے اخلاص ایک راز ہے.
मुखलिस होना एक राज है, इखलास एक राज है। जनाब किसके दरमियान? फरमाते हैं बंदे और उसके रब के दरमियान। ये बंदे और उसके मौला का राज है इखलास, और इखलास ना हो तो हलाकत ही हलाकत। इमाम मोहम्मद गजाली रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं सैकड़ों किताबें देखकर, हजारों लाखों सफ़े खंगाल कर इस नतीजे पे पहुंचा हूं कि इल्म के बगैर हलाकत है, और इल्म हो और अमल ना हो तो फिर भी हलाकत है। और फरमाते हैं इल्म भी हो, अमल भी हो, इखलास ना हो तो फिर तो बिल्कुल ही हलाकत है। हलाकत ही हलाकत है। माना क्या है? अगर इखलास नहीं तो हलाकत है, और अगर इखलास मिल जाए तो फिर खुदा की रहमत है, फिर अल्लाह का फजल है। इखलास के साथ, लिल्लाहियत के साथ, महज अपने मालिक की रिजा के लिए इस्लामी इबादत में से अहम इबादत कुर्बानी है। हमारे यहाँ ना दो चार चीजें बड़ी काबिल तवज्जो हैं। जब आप इबादत करते हैं ना, तो इबादत वो नहीं होती जो हम तय करते हैं, इबादत वो होती है जो अल्लाह रसूल तय करेंगे। आप अपनी मर्जी से कोई चीज तय कर ले, ये नहीं हो सकता। लेकिन ना आप उम्रा करने के लिए जाते हैं, खाना काबा के गिर्द घूमना इबादत है। सफा मरवा के बीच सिर्फ आप कुछ ना पढ़े, कोई दुआ ना पढ़े, आप तवाफ करें खाली, कोई लफ्ज भी अदा ना करें, आपको उतना ही सवाब मिलेगा जितना नफल नमाज पढ़ने का सवाब मिलता है। ये इबादत है। सफा मरवा के बीच आप सिर्फ चल रहे हैं, इबादत है। आपने सर मुंडाया है, हर हफ्ते नहीं लोग हजामत करवाते, लेकिन आपने वहां सर मुंडाया है बैतुल्लाह शरीफ जाके, अल्लाह के महबूब ने उस बंदे के लिए बख्शिश की दुआ कर दी जो वहां जाके सर मुंडवाए। अल्लाह ये हलक कराने वालों को, टेंड कराने वालों को बख्श दे। 3 दफा हुजूर ने दुआ की। वहां ये सर मुंडाना इबादत है। आपका घर में हर हफ्ते आप हजामत करवाते हैं, लेकिन वो आपकी इबादत हो गई। क्यों? अल्लाह ने तय कर दिए। जो वक्त, जिस टाइम जो चीज शरीयत इबादत तय करे वो इबादत है। 10 जिलहज को नमाज भी पढ़ी जाती है, 5 नमाजें भी पढ़ी जाती हैं। कुरान पढ़ने वाले कुरान भी पढ़ते होंगे, नफल पढ़ने वाले उस दिन नफल भी पढ़ते होंगे, सदका भी होता होगा, लोग एक दूसरे से मुलाकात भी करते होंगे। 10 जिलहज को सारे खैर के काम होते होंगे, लोगों की खैर खाई के लिए जो बन पड़ता है करते होंगे। पर नबी पाक अलैहिस्सलाम ने फरमाया 10 जिलहज वाले दिन अल्लाह को जो अमल सबसे ज्यादा पसंद है वो खून बहाना, जानवर ज़िबा करना। उस दिन बाकी सारी इबादत भी अपनी जगह पर फजीलत रखती हैं, अहमियत रखती हैं, दर्जा रखती हैं। नमाजें होंगी, नफल होंगे, तिलावतें होंगी, पर अल्लाह को 10 जिलहज वाले दिन जो अमल सबसे ज्यादा पसंद है वो क्या है? हुजूर अलैहिस्सलाम जब जानवर ज़िबा करते थे तो कबूलियत की दुआ करते थे, या अल्लाह इसे कबूल फरमा मेरी तरफ से, मेरी औलाद पाक की तरफ से, उम्मत की तरफ से। क्या करूं मैं, कैसे अर्ज करूं? यहाँ जानवर ज़िबा होता है तो हमारे यहाँ लोग वीडियो बना रहे होते हैं। वो जिसको चाहिए था दर्द से फटाफट कहता मालिक मैंने अपनी हिम्मत के मुताबिक पेश कर दिया, अपने कर्म के मुताबिक कबूल कर दिया। दुआओं का टाइम था, ये अमल तो सबसे ज्यादा पसंद है अल्लाह को, ये कुर्ब इलाही वाला अमल है, अल्लाह के करीब जाना था। यहाँ सेल्फियां हो रही हैं, तस्वीरें हो रही हैं, देखा जा रहा है, बड़ी बड़ी बातें हो रही हैं। वो खुदा के बंदो, इसको इबादत बनाओ, इसको इबादत जानो, ये तकर्रुब इलाही का जरिया है। कुछ लोग बड़े सेठ साहब होते हैं, बड़े नवाब साहब हैं, वो जानवर के करीब नहीं जाते, कहते हो मैं पढ़ा लिखा हूं, मैं तो जनाब वो बड़ा मुहज़्ज़ब आदमी हूं, ये तो फलां आदमी करेगा। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ज्यादा ना कोई नाजुक मिजाज हो सकता है, ना कोई पाक हो सकता है, ना कोई लतीफ़ हो सकता है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बढ़कर ना कोई सोना हो सकता है, ना किसी में जाज़बियत हो सकती है। हुस्न वही है जो मेरे महबूब ने कर दिया है, खूबसूरती वही है, जिधर हुजूर गए उधर ही हुस्न सारे का सारा सिमट कर चला गया।
दास्तान हुस्न जब फैली तो लामहदूद थी, और जब सिमटी तो बस तेरा नाम होकर रह गई। खूबसूरती वही है जो हुजूर ने कर दिया, लेकिन मेरे अजीजों, नबी करीम ने तो अपने दस्ते मुबारक से जानवर ज़िबा किया। इसलिए पता नहीं आपने किस चीज़ का नाम पढ़ा लिखा, नफीस होना और जना, वो जी मेरे बच्चे डरते हैं, तो भाई आप भी डरते होंगे, जब भी तो बच्चे डरते हैं। ये जी पढ़ा लिखा नौजवान है, करीब नहीं आता, क्यों नहीं आता जी? कुछ भी नहीं होता। ये तो वो अमल है जो अमल खैर है, हुजूर ने किया है। बात सुनोगे तो खुश हो जाओगे, बुखारी में मौजूद है। हज के मौके पर रसूल पाक ने 100 ऊंट मंगाया था ज़िबा करने के लिए। 63 ऊंट रसूल करीम ने अपने दस्ते मुबारक से ज़िबा फरमाए हैं। यह इशारा था कि हुजूर की उम्र मुबारक 63 साल होगी। 63 ऊंट खुद ज़िबा फरमाए, और बाकी फरमाया अली आपके ज़िम्मे लगाता हूँ, बाकी आप कर दे सारे। और बाकी मौला अली शेर खुदा ने फरमाए हुजूर। और एक बात यहाँ और लिखी है शारहीन हदीस ने, कहते हैं वो जिनको हुजूर ज़िबा कर रहे थे ना, उन्हें बांधना नहीं पड़ता था, उन्हें कहना नहीं पड़ता था से सबूत न मंगो मैथों भला नजरे करम कद होई, ए मैं जाना या दिल भर जाने, ए गैर न जाने कोई। कहना नहीं पड़ता था, कहना नहीं पड़ता था। मैंने सुना है वो बन संवर कर मेरी अयादत को आ रहे हैं, एक कोई नजरे लुट लिया माही तेरे हार शंगारा, कातल नैन ते नागन जुल्फा तैया मारन दूरो ही मारा, पर किसी नू कोल भी नहीं फटकन दिता तेरे हुसन दे पहरेदारा। ते सजना तू कोई कल्ला ही नहीं है, ते होए पे कतल हजारा। हुजूर जिस ऊंट की तरफ इशारा करते ना ज़िबा करने के लिए, वो आके कदमों में लेट जाता, वो कदमों में लेट जाता, और महबूब बिस्मिल्लाह अल्लाहु अकबर कह के गर्दन पे छुरी चला देते। आजम जान अमानत तेरी, आजम जान, जान भावे ना जान महबूबा, मैं लगियां तोड़ नभेसा, राह तेरे विच रुल के मरसा, कदम न पिछा हटेसा, शहर तेरे दे टुकड़े मंगसा, ते तेरे कुत्तियां दे कदम चुमेसा। आजम जान अमानत तेरी, तू जदों मंग सै मैं पेश करे सा, मैं पेश करे सा। अमली नमूना हुजूर के सामने आके लेट जाते, महबूब गर्दन पे छुरी चला देते। अल्लाह के महबूब ने ना सवारियों पर बैठकर तवाफ किया बैतुल्लाह का। और सुनो यारो, बात क्या याद आ गई मुझे, सवारी पर बैठकर हुजूर ने बैतुल्लाह का तवाफ किया है। पता क्यों? इसलिए कि जब तक हुजूर किसी जानवर पर बैठे रहते थे, ना बौल करता था ना पेशाब करता था, एहतराम करते थे जानवर। जब तक करीम बैठे रहते जानवर बौलो बराज। हुजूर ने तवाफ तक कर लिए सवारियों पर बैठकर। रसूल करीम अलैहिस्सलाम ने फरमाया, अबू बकर, जिन्नों और फरिश्तों के अलावा अल्लाह की सारी मखलूक जानती है कि मैं अल्लाह का रसूल बन के आया हूँ। ये सारे जानते हैं, सबको पता है, ऊंटों को, जानवरों को, हशरात को, सबको पता है। कुर्बानी खुश दिली से, कुर्बानी ज़ौक से, कुर्बानी महज अल्लाह की रिजा के लिए। हमारे देहातों में ना हमने ये देखा है कि वो जो घर का जानवर होता था ना, कुर्बानी के लिए रखा जाता था। कभी जानवरों को किसी जगह लेके जाते पानी पिलाने खेत में, तो हाँकते थे ना, तो हमारे पुराने देहाती लोग जो कुर्बानी का जानवर होता था उसे छड़ी भी नहीं मारते थे। कहते दी भी ये कुर्बानी दा है, ये अल्लाह दे नाल है। चारा डालते ना, चारा, तो उसको थोड़ा सा, समझ आ रही है मेरी बात की, उसको थोड़ा ज्यादा मिलता, उसको जरा खल बनौला और चलो वंडा आख लेने, हाँ, उसको थोड़ा सा ज्यादा मिलता। क्यों? ये देखो ना, ये लोग अनपढ़ होते थे पर ज़ौक इनका बड़ा पढ़ा लिखा था। किताबें थोड़ी पढ़ी थी पर दिल महबूब हिजाजी की मोहब्बत में पूरा तालीम याफ्ता था। ये लोग इनफरादी उसके साथ सलूक करते, कहते जानवर कुर्बानी का है, ये अल्लाह के नाम पर ज़िबा करना है, इसके साथ उनसियत ज़्यादा है, इसकी कदर ज़्यादा है, इसकी अहमियत ज़्यादा है। बस इस बात को समझ लें। मैं एतराज़ नहीं करता जो लोग, अब जगह ही नहीं है लोगों के घरों में, तो लोग एक दिन पहले जानवर खरीद के लाते हैं,
میں اعتراض نہیں کرتا، لیکن بہرحال وہ بھی بڑے معنی خیز لوگ تھے جو مہینوں پہلے لا کے جانور پالتے تھے۔ ایسے لوگ بھی دیکھے، عید گزری ہے بڑی، عید کے بعد ہی انہوں نے جانور خرید لیا کہ پورا سال اس کی حفاظت کریں گے، خدمت کریں گے، اور عید پر اللہ کے راستے میں۔ یہ ذوق چاہیے، یہ والی کیفیات چاہیے، تاکہ قربانی کی اصل روح وہ بیدار ہو۔ ایک تو ذوق کے ساتھ قربانی کریں، دوسرا اس کو تفاخر کبھی بھی نہ بنائیں، ذریعہ فخر اس کو کبھی نہ بنائیں، اور تیسری بات یہ ہے کہ اس کی روح کو سمجھیں، یہ روح کیا ہے اس کی۔ کوئی بھی عمل بندہ کرتا ہے اس کے پیچھے کچھ روحانیت ہوتی ہے، کوئی فلسفہ ہوتا ہے، اس فلسفے کو سمجھے۔ صحابہ نے پوچھا تھا، یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم، یہ قربانیاں کیا ہیں، ان کا فلسفہ کیا ہے؟ تو قربانی نبی کریم کی بھی سنت ہے، پر حضور نے فرمایا یہ تمہارے باپ جناب ابراہیم کا طریقہ ہے۔ قربانی حضرت ابراہیم نے تو بیٹا ذبح کیا تھا، چھری چلا دی تھی، اپنی طرف سے انہوں نے کر دیا تھا ذبح، وہ تو اللہ تعالیٰ کو جو منظور تھا، وَفَدَيْنَاهُ بِذِبْحٍ عَظِيمٍ۔ حضرت ابراہیم کی روح تو یہ ہے کہ سب سے قیمتی چیز اگر قربانی میں مانگی جائے تو دیر نہ کی جائے۔ تو اس ذوق کو تو دیکھیں نا، حضور نے فرمایا کہ تمہارے باپ ابراہیم کا طریقہ۔ تو صحابہ نے عرض کی، حضور ہمیں ملے گا کیا اس میں سے؟ تو حضور فرمانے لگے، قربانی کے جانور کے چھوٹے سے چھوٹے بال کے بدلے اللہ تمہیں بڑی سے بڑی نیکی عطا فرمائے گا، ایک ایک بال پر نیکیاں دے گا مالک کریم۔ میرے عزیزو، اس کے فلسفے کو سمجھیں۔ جب تک روح خلیل سے فیض یاب نہیں ہوتے، قربانی کا عمل اس طرح سے ذوق اور اس طرح سے کیفیت عطا نہیں کرتا۔ پھر ایک اور بات بھی، اللہ تعالیٰ نے نا امیروں کے مال میں غریبوں کا حصہ رکھا ہے۔ مشکات میں حدیث ہے، حضور فرماتے ہیں تمہیں جو رزق دیا جاتا ہے یہ تمہارے ضعیفوں کی وجہ سے دیا جاتا ہے۔ تمہارے جو کمزور لوگ ہوتے ہیں نا، ضعیف کمزور، ان کی وجہ سے اللہ تمہیں رزق دیتا ہے۔ تم پر جو بارشیں برستی ہیں یہ تمہارے ضعیفوں کمزوروں کی سبب سے برستی ہیں۔ یہ اللہ تعالیٰ نے بہت سارے امیروں کو جو مال دیا ہے نا، یہ بھی کئی غریبوں کی برکت سے دیا ہے۔ احسان نہیں کرتے امیر غریب کو دے کے، رب نے حصہ رکھا ہے۔ زکوٰۃ ہے تو دینی ہے، عشر ہے تو دینا ہے، فطرانہ ہے تو دینا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے حصہ رکھا ہے۔ اور وہ کہاں گئے جناب شیخ شبلی جیسے لوگ جو غریب کو دیتے تھے اور ساتھ کہتے تھے تیرا شکریہ، تو میرے دروازے تک آیا ہے، اللہ کی رحمت آئی ہے، مجھے موقع ملا ہے اس کی راہ میں کچھ دینے کا، شکریہ، خود بھیک دے خود ہی کہیں منگتے کا بھلا ہو۔ وہ لوگ کہاں گئے؟ میرے عزیز، اللہ نے حصہ رکھا ہے، اس لیے اس بات کو آپ سمجھ لیں۔ زکوٰۃ دیں تو خوش دلی سے دیں، فطرانہ دیں تو خوش دلی سے۔ اتنا سوکھا نہیں ہوتا شاپر لے کے کسی کے دروازے پہ جانا۔ چلیں آپ اس بندے کو سمجھ لیں کہ وہ عادی مجرم ہے، سمجھ لیں، لیکن اس کو دیکھ کے ہی آپ عبرت پکڑ لیں کہ آپ کو جانا نہیں پڑا، کوئی آیا آپ کے دروازے میں۔ پھر ہی چلو آپ یہی غور کر لیں کہ کوئی آیا، اللہ نے آپ کو دینے والا بنایا۔ تو غصہ کرنا، چہرے پہ شکن ڈالنا، اجے تے اسی نماز پڑھ کے آئے ہیں تسی آ بھی گئے ہو، یہ کوئی طریقہ ہے؟ تسی تے سون ہی نہیں دیندے بھائی، کیا مطلب؟ یہ لہجے ہیں، کیا انداز ہے۔ ایک بزرگ ہیں، وہ کہنے لگے کہ 7-8 لاکھ روپیہ ادارے میں سیلری جاتی ہے، مدرسین کی تنخواہیں ہیں، باورچیوں کی، اس کی۔ تو کسی نے ان سے کہا کہ آپ، ہمیں اچھا لگے گا اگر آپ دیں۔ تو وہ کہنے لگے یار میری اوقات نہیں ہے کہ میں لوگوں کو تنخواہیں دوں، اس لیے میں نے کسی کے ذمے لگایا، وہ میری حیثیت نہیں، مجھے شرم آتی ہے کہ یار اب میں مطلب بانٹتا پھروں۔ محض یہ کون لوگ ہیں جو ہر وقت اس احساس کا شکار رہتے ہیں کہ بھئی میں مسکین پرانا خادم، کسے در ملی نہ ٹوئیے تے واصف یار نے نظر جو کی تھی، تو پھر واصف ہوئی، مختصر سی میری کہانی ہے، جو بھی ہے آپ کی مہربانی ہے۔ تو بن کے نہ بیٹھ جائیں، اللہ سے ڈریں۔
جب آپ جھڑک کے دے دیتے ہیں تو اس کا ثواب کم پڑتا ہے، اجر میں کمی آتی ہے۔ آپ باطل کرتے ہیں احسان جتلا کر اور تکلیف دے کر اپنے صدقات کو، خوش دلی سے جانور ذبح کرنا۔ ایک بات اور آپ سے کرنی ہے، پھر بات سمیٹتا ہوں۔ عید والے دن نماز عید بھی پورے ذوق سے پڑھیں، بھاگ دوڑ نہ کریں کہ جلدی کہاں ہوتی ہے، فٹافٹ کرو، نماز پڑھو اور کپڑے بھی نہیں بدلنے، اور بھائی انشاءاللہ تعالیٰ قربانی کرنی ہے، انشاءاللہ جلدی ہو جائے گی قربانی، لیکن نماز کا درجہ بہرحال قربانی سے زیادہ ہے، نماز کی اہمیت بہرحال قربانی سے۔ ذوق سے عید کی نماز پڑھیں، خوب سجدے کریں، امت کے لیے دعائیں کریں، اس کے بعد آپ قربان گاہ میں جائیں، جانور ذبح کریں۔ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے تو وہیں پہ جانور ذبح کر دیے تھے، عیدگاہ کے اندر۔ جلدی نہ کریں، عبادت کا ذوق ضرور پیدا کریں۔ کسائی سے بھی کہیں کہ یار تو بھی نماز پڑھ پہلے، 3 دن ٹائم دیا اللہ تعالیٰ نے، شریعت نے 3 دن ٹائم دیا ہے قربانی کا۔ کس لیے دیا ہے؟ کہ آپ اطمینان کے ساتھ، سکون کے ساتھ آپ یہ کام کر لیں، کوئی جلد بازی نہ کریں، اور اس ساری عید پر دعا کریں اللہ تعالیٰ فلسطین والوں کے حق میں بھی رحمت والا فیصلہ کرے۔ میں دیکھتا ہوں کہ لوگ روزے رکھتے رہے، عیدیں مناتے رہے، اور وہ بیچارے لاشیں اٹھاتے رہے۔ اب تو ہمیں احساس ہی نہیں رہا، ہم خبروں کے قائل ہیں، 4 دن آئی تھیں بس ٹھیک ہے۔ یہ صبح قیامت بار ہے پوری امت کے سروں پر، وہ تکلیف میں ہے، اور تکلیف بھی وہ جو اذیت ناک اور کربناک ہے۔ اللہ کے حضور دعا کریں اس عید پر، جمعے پر، ہر نماز پر، کہ اللہ تعالیٰ مسلمانوں کو کسی طریقے سے اتحاد عطا کر دے، کسی جگہ یہ جمع ہو جائیں، کوئی ایک ایسا پلیٹ فارم بنائیں، اور یہ واہن سے نکل آئیں، یہ سوچیں کہ بہرحال بستر پر بھی تو ماری جانا ہے نا، تو اگر اس کی راہ میں یہ وقت آ جائے گا تو اس سے زیادہ قیمتی کوئی چیز نہیں ہے۔ تو خدا را کچھ اپنے اندر شعوری زندگی بیدار کریں۔ ان مسلمانوں کے لیے تو اب اس طرح کی طبیعت ہو گئی ہے کہ آوازیں بھی نہیں اٹھتی، اب تو نام ہی کوئی نہیں لیتا، اب تو ذکر ہی کوئی نہیں کرتا۔ دعا یہ ہے کہ اللہ پھر سے اس امت کو عروج اور باکپن عطا فرما، اور پھر سے اللہ تعالیٰ امت کے وقار میں اسی طرح سے بلندیاں فرما۔